आजाद डिजिटल के साथ मैं हूं इमरान वसीम। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अपनी एहतजाजी तहरीक को लेके दो बड़े झटके लगे हैं, दो बड़े सरप्राइज मिले हैं इमरान खान को और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को। ये सरप्राइजेस क्या हैं? तहरीक इंसाफ के लिए दो बड़े झटके क्या हैं? इनकी तफसीलात पे आने से पहले मुख्तसर से बात करेंगे। जो गुज़िश्ता रोज़ का पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एहतजाज था, इस एहतजाज के बाद बज़ाहिर ऐसा लगता है कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत है, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन हैं और जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेक्रेटरी जनरल हैं, कल के एहतजाज के फ्लॉप होने के बाद, नाकाम होने के बाद पीटीआई की जो क़यादत है, ऐसा लगता है कि जैसे सटपटा के रह गई है। आज अडयाला जेल में इमरान खान साहब के तोशाखाना 2 केस की समाअत है, जहां पर सलमान अकरम राजा पहुंचे हैं। सलमान अकरम राजा के साथ अलीमा खान साहबा पहुंची हैं और उस्मा खान साहबा पहुंची हैं। वहां पर पार्टी के सेक्रेटरी जनरल सलमान अकरम राजा ने मीडिया के साथ गुफ्तगू करते हुए जो बातें की हैं, नाज़रीन, इंतहाई बेरब्त गुफ्तगू थी उनकी। और उनकी बेरब्त गुफ्तगू से ऐसा लगता है कि शायद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कल के शो के फ्लॉप होने की तवक्कुआत नहीं थी। सलमान अकरम राजा कहते हैं कि जो एमएनए कल अडयाला जेल तक नहीं पहुंच सके, वो जवाबदेह हैं। उनको जवाब देना पड़ेगा कि अडयाला जेल इमरान खान के साथ इज़हार यकजहती के लिए वो क्यों नहीं पहुंच सके। और फिर वो अगली सांस में कहते हैं कि मेरे नज़दीक, मेरे ख्याल में कल का जो शो था, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो एहतजाज था, वो एक कामयाब था। एक तरफ कहते हैं कि जो लोग पहुंचे नहीं उनको जवाबदेह होना पड़ेगा, दूसरी तरफ कहते हैं कि कल का शो जो है वो कामयाब था, लेकिन साथ में अगली सांस में फिर ये कहते हैं कि इसको मजीद बेहतर बनाया जा सकता था। अगर कामयाब था तो फिर इसको मजीद बेहतर बनाने की जरूरत क्या है? और फिर जब आप मजीद बेहतर बनाने की बात कर रहे हैं तो अगली सांस में जो चौथी बात सलमान अकरम राजा साहब कर रहे हैं, वो ये है कि लोग क्यों नहीं निकले, एहतजाजी तहरीक में लोग क्यों नहीं निकले। सलमान अकरम राजा कहते हैं कि इस पे बानी तहरीक इंसाफ इमरान खान के साथ मुशावरत करेंगे। यानी समझ नहीं आ रही कल के इस एहतजाज के बाद मीडिया के साथ बताना क्या है, मीडिया को कहना क्या है। शो कामयाब था, शो नाकाम था। अब इसमें जो हम बात पिछले 4-5 दिन से कर रहे थे कि इनकी कोई हिकमत अमली को प्लान था ही नहीं। आप कल देखें कि कल जब सलमान अकरम राजा साहब कौमी असम्बली से निकल रहे थे, उनसे यही सवाल पूछा आजाद डिजिटल के रिपोर्टर शाहिद कुरैशी ने कि आपका प्लान क्या है, ऑन ग्राउंड आपके लोग नजर नहीं आ रहे, आपके कारकुनान नजर नहीं आ रहे। तो सलमान अकरम राजा के पास उस वक्त भी कोई जवाब नहीं था। वो कह रहे थे कि देखते हैं क्या होता है, जायजा ले रहे हैं, अभी तो पूरा दिन पड़ा है। उनके पास कल भी कोई जवाब नहीं था और आज भी मीडिया के पूछने पे सलमान अकरम राजा के पास कोई जवाब नहीं था। हालांकि इस एहतजाज की जिम्मेदारी इमरान खान ने सलमान अकरम राजा पे डाली और सलमान अकरम राजा अपने इम्तिहान में नाकाम हुए। और आप एक और चीज भी देखें, इनका हल्का राजा साहब का लाहौर का है, ये कल पिंडी में रहे, अपने हल्के में नहीं गए। और जो बैरिस्टर गौहर साहब हैं, पार्टी के चेयरमैन हैं, वो अपने हल्के में थे, कल वो इस्लामाबाद में नहीं थे। आज बैरिस्टर गौहर साहब इस्लामाबाद पहुंचे हैं, कौमी असम्बली गए हैं और वहां पर भी बैरिस्टर गौहर साहब ने बेरब्त गुफ्तगू की है। बैरिस्टर गौहर साहब ने एक तो बात की स्पीकर कौमी असम्बली अय्याज सादी को मुखातिब करते हुए कि देखें, हमें इस ऐवान से बेआबरू करके ना निकालें। अब जो 9 मई के केसेस में कन्विक्शंस हो रही हैं, उस पे वो अपील कर रहे थे स्पीकर से कि लोगों को डिस्क्वालीफाई ना किया जाए। अब स्पीकर का उसमें कोई किरदार नहीं, फैसले आ रहे हैं अदालतों से, लेकिन अपील जो है बैरिस्टर गौहर साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन स्पीकर से कर रहे थे कि हमें बेआबरू करके इस ऐवान से ना निकालें। अगर बेआबरू करके निकालेंगे तो जमहूरियत को खतरा होगा। अपील की बैरिस्टर गौहर ने कि स्पीकर साहब, जो शेख वकास अकरम का मामला है उसको यहीं पे खत्म कर दें। उमर अयूब ने इस ऐवान में 20 साल गुजारे हैं। तो वजीर कानून ने आजम तारड़ साहब ने कहा कि ये तमाम मामलात का ताल्लुक अदलिया से है, ये चीजें आप जाके अदलिया में एजिटेट करेंगे, यहां पे इन मामलात का कोई ताल्लुक नहीं। यानी कल के एहतजाज के आउटकम ने, नताइज ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जो है बड़ा झटका दिया है। लेकिन ये वो वाला झटका नहीं है जिसका मैंने अपने प्रोग्राम के आगाज में जिक्र किया था। ये जो शेख वकास अकरम साहब की बात की बैरिस्टर गौहर साहब ने कि आप उनका मामला रफा दफा कर दें, छोड़ दें, उनके खिलाफ कार्रवाई ना करें। अगर वो 40 दिन तक कौमी असम्बली के सेशन से गैर हाजिर रहे हैं, तो कल जो स्पीकर अय्याज सादिक साहब ने कहा था ना कि अगर रिक्विजिशन आई तो उस पर कार्रवाई करना पड़ेगी,
تو ریکوزیشن تو کل نوشین افتخار نے اسمبلی میں جمع کروا دی تھی. تو اب خبر یہ ہے کہ شیخ وقاص اکرم کے خلاف جو ریکوزیشن آئی ہے, جو ریزولوشن پاس کی گئی ہے, اس پہ ووٹنگ 12 اگست کو ہونے جا رہی ہے. اور 12 اگست کو جب ووٹنگ ہوگی تو ظاہر سی بات ہے کہ حکومت اکثریت میں ہے, حکومت کے پاس نمبر پورے ہیں, تو شیخ وقاص اکرم صاحب بھی ڈی سیٹ ہونے جا رہے ہیں. لیکن ڈی سیٹ ہونے کے بعد یہ ضرور ہے کہ جس حلقے سے وہ ایم این اے منتخب ہوئے تھے وہاں سے دوبارہ الیکشن لڑ سکتے ہیں. اور دوسرا جو پاکستان تحریک انصاف کو جھٹکا لگا نا کہ یہ جو اے ٹی سی کے عدالتوں سے جو فیصلے آ رہے ہیں, جو کنوکشنز ہو رہی ہیں پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کی, آج پی ٹی آئی کے کچھ لوگ پشاور ہائی کورٹ بھی گئے ہوئے تھے, جس میں شبلی فراز صاحب ہیں, جس میں عمر ایوب صاحب ہیں اور زرتاج گل صاحبہ ہیں, اور وہاں پہ درخواست کی جا رہی ہے کہ ایک تو ہماری جو ڈسکوالیفیکیشن کا الیکشن کمیشن نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا اس کو سسپینڈ کیا جائے, ہمیں وہاں پہ سنا نہیں گیا, ہمیں ایم این اے کے طور پہ بحال کر دیا جائے, اور ساتھ میں حفاظتی ضمانت مانگی جا رہی ہے. لیکن ان کنوکشن سے ایک جو پاکستان تحریک انصاف کو بڑا جھٹکا لگا ہے وہ یہ ہے کہ پہلے ان کے پاس جو ارکان اسمبلی کی تعداد تھی وہ 82 سے زیادہ تھی. یہ کچھ آزاد لوگوں کو جو پی ٹی آئی کے اپنے آزاد ہیں, جو سنی اتحاد کونسل میں چلے گئے, ان کو شامل کر کے قومی اسمبلی کا اجلاس بنانے کی ریکوزیشن جو ہے وہ اسپیکر چیمبر میں جمع کروا دیتے تھے, یعنی ان کے پاس نمبر پورے تھے. اب چونکہ ان کے نمبر کم ہو گئے ہیں, ان کے ایم این اے کو کنوکشنز ہوئی ہیں, جمشید دستی نااہل ہو گئے ہیں, اور شیخ وقاص اکرم بھی اب 12 اگست کو ان کی گنتی بھی ہو جانی ہے ڈی سیٹنگ ہونے کے حوالے سے, تو اب ان کے پاس جو تعداد ہے وہ 70 کے قریب آ گئی ہے. تو 70 پہ پی ٹی آئی کی تعداد آنے کے بعد اب یہ قومی اسمبلی کا اجلاس بھی نہیں بلا سکتے. اور دوسرا جو جھٹکا ہے وہ جو عمران خان صاحب نے فیصلہ کیا نا کہ ان سیٹوں سے جو پارٹی کے لوگ ڈی سیٹ ہو رہے ہیں, عدالتوں کے فیصلوں سے, الیکشن کمیشن کے فیصلوں سے, عمران خان نے فیصلہ کیا کہ ہم وہاں پر جو ضمنی الیکشن ہونا ہے اس میں ہم پارٹیسپیٹ نہیں کریں گے, اپنے کینڈیڈیٹ کھڑے نہیں کریں گے, ہم ان بائی الیکشنز کا بائیک آؤٹ کریں گے کہ دیکھیں جی آپ نے ہمارے لوگوں کو ڈسکوالیفائی کر دیا تو ہم وہاں پہ اپنے کینڈیڈیٹ نہیں کھڑے کر رہے اور اس الیکشن پروسیس کا بائیک آؤٹ کر رہے ہیں. تو اس پہ جو اتحاد تحریک انصاف نے بنایا ہے کچھ سال ڈیڑھ محنت کر کے محمود خان اچکزئی کے ساتھ تحریک تحفظ پاکستان کے نام سے, تو اچکزئی صاحب نے عمران خان صاحب کا یہ فیصلہ ماننے سے انکار کر دیا ہے. کیوں انکار کیا ہے؟ جو ترجمان ہیں تحریک تحفظ پاکستان کے مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب, ان کی طرف سے کہا گیا ہے کہ جب مشکل حالات ہیں, اپوزیشن کو ایک مشکل صورتحال کا, مشکل حالات کا سامنا ہے, نہ جلسہ کرنے دیا جاتا ہے, نہ ریلی نکالنے دی جاتی ہے, تو ان حالات میں اگر ہم ان بائی الیکشن کا بائیک آؤٹ کریں گے تو اپنا ہی نقصان کریں گے. مصطفیٰ نواز کھوکھر کا یہ کہنا ہے, ترجمان تحریک تحفظ پاکستان کا, کہ دیکھیں سیکرٹری اطلاعات ہیں ان کا یہ کہنا ہے مصطفیٰ نواز کھوکھر کا کہ اگر ہم ان الیکشن میں حصہ لیتے ہیں, پاکستان تحریک انصاف بائیک آؤٹ کے فیصلے کو واپس لے, یہ ہمارے لیے اپوزیشن کے لیے ایک اپرچونٹی ہے. اس موقع کو ہمیں اویل کرنا چاہیے جب ان حلقوں میں, چاہے ایم پی اے کے حلقے ہیں چاہے ایم این اے کے حلقے ہیں, جب یہاں پہ الیکشن ہوگا تو ہمارے کینڈیڈیٹس کو وہاں پہ الیکشن کمپین چلانے کا پورا موقع ملے گا. تو جب کمپین چلانے کا موقع ملے گا تو آپ جلسے بھی کریں گے, ریلیاں بھی نکالیں گے, اور بھی وہاں پہ کارنر میٹنگز بھی کریں گے, تو آپ کو سیاسی سپیس ملے گی. تو تحریک تحفظ پاکستان نے, محمود اچکزئی نے دراصل یہ پیغام عمران خان صاحب کو دیا ہے کہ اپنے فیصلے کو واپس لیں, اور جن حلقوں میں آپ کے لوگ نہ ڈسکوالیفائی ہو رہے ہیں وہاں پہ کینڈیڈیٹ اپوزیشن کے کھڑے کیے جائیں, اور الیکشن میں مقابلہ کیا جائے, الیکشن سے بھاگا نہ جائے. تو دیکھتے ہیں محمود اچکزئی صاحب کا اعتراض ہے تو خان صاحب یہاں پہ اپنا فیصلہ واپس لیتے ہیں, یو ٹرن لیتے ہیں, کیا کرتے ہیں, کیونکہ خان صاحب سے کوئی بعید نہیں, ایک دن فیصلہ کرتے ہیں دوسرے دن خان صاحب کا فیصلہ تبدیل ہو جاتا ہے. اور ایک جاتے جاتے ایک اور خبر بھی آپ کے ساتھ ہم شیئر کر لیں, جو ملک ریاض حسین صاحب نے کل ایک ٹویٹ کیا تھا کہ جو ریاستی اداروں کے جو اقدامات ہیں اس کے نتیجے میں بحریہ ٹاؤن کا جو آپریشن ہے اس کو سسپینڈ کرنا پڑ رہا ہے, پورا ادارہ مفلوج ہو کے رہ گیا ہے, کیش فلو رک گیا ہے, ملازمین کی تنخواہیں نہیں دے سکتے. ساتھ میں انہوں نے اپیل بھی کی کوئی ثالثی کروائے تو وہ ثالثی میں بیٹھ کے اس معاملے کو ایمیکیبلی حل کرنے کے لیے تیار ہیں, اگر کوئی پیمنٹ دینی ہے میرے ذمہ بنتی ہے وہ پیسے بھی میں دینے کے لیے تیار ہوں. آج ملک ریاض حسین نے 3 اپیلیں سپریم کورٹ میں دائر کر دی ہیں چیف جسٹس سی آئی افریدی کے پاس, اور ملک ریاض نے بنتی یہ کی ہے, استدعا یعنی اپیل یہ کی ہے کہ جو نیلامی کل بحریہ ٹاؤن کی پراپرٹیز کی ہونے جا رہی ہے وہ پراپرٹیز کا پروسیس رکوایا جائے, پہلے ہمیں سن لیں
پھر آپ فیصلہ کر لیں کہ ان پراپرٹیز کی نیلامی ہونی چاہیے یا ان پراپرٹیز کی نیلامی نہیں ہونی چاہیے. اپیلیں آج آئی ہیں, نیلامی کا عمل کل ہے. دیکھتے ہیں کل تک یہ اپیلیں سماعت کے لیے مقرر ہوتی ہیں, حکم امتناع ملتا ہے تو جو بھی ڈیولپمنٹ ہوگی آپ کے ساتھ اس کی تفصیلات شیئر کرتے رہیں گے. اب تک لیں اتنا ہی, اجازت چاہتے ہیں. اللہ حافظ.